ہیلو جی السلام علیکم, میرے ساتھ ہے عبدالحنان اور میرے ساتھ ہے عروہ فاطمہ برو عابد کی بیٹی. تو ابھی آج ہے سنڈے کا دن اور تقریباً بجے ہیں 11:15, ایسا ہی عبدالحنان. تو اب ہم ابھی جا رہے ہیں تفریح پہ, برج دو گاؤں کا ملاتی ہے, تو کافی عرصے سے ہم وہاں پہ نہیں گئے. تفریح کا بھی ہے اور ایک درگاہ بھی ہے, تو وہاں پہ دعا کے لیے بھی جا رہے ہیں عبدالحنان اور چھوٹی بیٹی کے لیے. تو بس چلتے ہیں, آپ کو کھاتے ہیں. پل بھی کافی کمزور ہو گئی ہے, تو کا بھی آپ کو دکھاتے ہیں کس طرح سے انہوں نے کام کیا ہوا ہے. ناظرین, جس پل کی میں بات کر رہا تھا اس پل پہ ہم آ چکے ہیں. اس کی کنڈیشن آپ نے دیکھ رہی میرے خیال میں کس طرح سے یہ برباد ہو گئی. اس کو اتنا بھی عرصہ نہیں ہوا, اس کو تقریباً 8-10 سال ہوئے, اتنا زیادہ عرصہ نہیں ہوا, لیکن اس کی حالت آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ کافی لوگوں کے اراضی والا علاقہ ہے, یہ بھی نہیں ہے. اس طرف جو ہے ہمارا گاؤں ہے قمردین چانڈیو, اور جو اس طرف ہے اس طرف بھی کافی آبادی ہے. تو یہاں پہ جو گاؤں ہے وہ ہے بودلو ڈاہری. ایک درگاہ بھی وہاں پہ میں آپ کو دکھاتا ہوں, لیکن فی الحال ہم کو ٹینشن ہو رہی ہے, اس کی ہو رہی ہے. یہ بچہ ہے نا, اس کو نہیں, ان بھینسوں کے ساتھ لڑکا جا رہا تھا, اس سے میں نے حال حوال لیے. تو وہ کہہ رہا تھا کہ یہاں پہ کچھ نمائندے بھی آئے ہوئے تھے اور کچھ آفیسر بھی وزٹ کرنے آئے تھے جنہوں نے پل بنائی ہوئی تھی. تو بس یہی آسرا امید ہے, ہاں بس اب کام شروع ہوگا, آپ بھی آنے والے ہیں, کچھ نہ کچھ ہم کریں گے, ریپیئرمنٹ کرائیں گے, کچھ نہ کچھ ہوگا. لیکن یہاں پہ ریپیئرمنٹ کا کوئی کام نہیں ہے, یہاں پہ جو پل بنے گی وہ نئے سر سے بنے گی, کروڑوں روپے کی انویسٹمنٹ ہے. ابھی درگاہ پہ چلتے ہیں, وہاں دعا مانگیں گے, اللہ تعالیٰ آفیسر کو ایمان دے گا کہ یہ پل بن جائے, کیونکہ یہ کافی سیریس ایشو ہے. اگر یہ پل گر جاتی ہے, خدا نہ خواستہ, اللہ نہ کرے گا, پرابلمس ایشو ہوں گے. تو یہ جو گاؤں والے ہیں ان کو وہاں سے, یہ جو روڈ ہے یہاں پہ مناڑو پل ہے, وہاں سے پھر سوناری فارم, وہاں سے پھر ہمارے گاؤں کو تک آنا پڑے گا. چلیں جی, ابھی نکلتے ہیں درگاہ پہ, ٹھیک ہے عبدالحنان؟ بائے بولو ان کو, فینس کو بائے بولو, ولاگ نہیں ابھی, فینس کو بائے بولو. چلے جی, ہم آ گئے ہیں ابھی درگاہ پہ, سید سلیمان شاہ لکیاری. تو یہ ہمارے مرشد بھی تھے, ایسی بات نہیں ہے, کافی کرامت والے بھی تھے. خالی آ جا, خالی پن میں.
مجھے ہسٹری کا اتنا معلوم نہیں ہے, اگر کوئی ہوتا تو میں آپ سے بات بھی کراتا. یہاں پہ کچھ عبارتیں ہیں, کچھ اشعار لکھے ہوئے کہ سر جو بھی یہاں پہ اولیاز ہیں شاید شعر و شاعری کرتے ہوں گے, مجھے پتہ نہیں, کیونکہ یہاں پہ کچھ عبارتیں بھی لکھی ہوئی ہیں شعر و شاعری کی.